علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني فهما رب زدني عملا۔ أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله۔ کلمہ قرآن پہ وک دیگل حق دے پیغام دکی بنسی لیڈر تقسیم ہل جھگڑیاں وچ مظلوم عوام دکی بنسی دربار مجاور مل بیٹھے
वलियां दे नाम दा की बनसी। इत्थे हर बंदा ही लग्या है बेईमानी ते, सलमान ईमान दा की बनसी। मुख्तसर हम्दो सना तो बाद बेशुमार ला तादाद अनगिनत बेहद्दो हिसाब दरूद सलाम इमाम कायनात इमाम आज़म रहबर आज़म मुर्शद आज़म सैयद वुल्द आदम पाक बाज़ा दे इमाम सिदरतुल मुंतहा दे मेहमान सैयदना व इमामुना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ाते अक़दसो अतहरो आला और बाला वास्ते। वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, पर्दे अंदर तशरीफ़ फरमा इस्लामी रूहानी माओं और बहनों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रिज़्क़ दा वादा हर मखलूक नाल कीता है। हर मखलूक नूं अल्लाह सुबहानहू व तआला रिज़्क़ खिला भी रहे ने और ओदी जगह तक पहुँचा भी रहे ने। लेकिन हलाल खान दा हुक्म और हराम तो बचन दा हुक्म सिर्फ अल्लाह ने अशरफुल मखलूक इंसान नूं दिता है, क्योंकि अकल सिर्फ इंसान दे कोल है। इस वास्ते इंसान नूं ये बात समझ लेनी चाहिए और इस बात का यकीन कर लेना चाहिए कि जेड़ा मेरे मुकद्दर दा रिज़्क़ है ना, जेड़ा मेरे नसीब विच अल्लाह पाक ने लिख दिता है, वो मेरे तक पहुँच के ही रहना है। जेड़ा तुहाडे नसीब विच अल्लाह पाक ने रिज़्क़ लिख दिता है, उन्हों हासिल करने वास्ते मेहनत करना ये तुहाडी जिम्मेदारी है, उन्हों तुहाडे तक पहुँचा देना ये रब्बे कायनात की जिम्मेदारी है। अगर पूरी कायनात मिल के भी तुहाडे मुकद्दर दा लुकमा तुहाडे कोलों खोना चाहे तो कोई खो नहीं सकता, अगर ओदा खाना तुहाडे मुकद्दर विच मेरे रब ने लिख दिता है। लेकिन वो जड़े पैसे ने, जड़ा तुहाडे मुकद्दर दा रिज़्क़ है, जड़ी रोज़ी है, उन्हों तुसी अपनी दस्तरस विच लैके आना है। उन्हों हलाल तरीके नाल लैके आना है या हराम तरीके नाल लैके आना है, इहदे ते इख्तियार तुहाडा है। तुहाडे मुकद्दर विच लिखिया गया है, वो तुहाडे तक पहुँचना तो है ही है। हुण तुसी उन्हों जायज़ तरीके नाल हासिल करना है या नाजायज़ तरीके नाल हासिल करना है, ये मर्जी तुहाडी। जिमें जिमें इंसान बढ़ते चले गए, दौर बदलते चले गए, जिमें जिमें जिद्दत आंदी चली गई, उवें उवें लोगों ने कारोबार करन दे, पैसा कमान दे, दौलत जमा करन दे नवे नवे तरीके, नवे नवे जुगाड़ और नवे नवे रस्ते कढ़ ले। कुछ तरीके जायज़ ने, कुछ तरीके नाजायज़ ने, कुछ रस्ते हलाल ने, कुछ रस्ते हराम ने। मैं तुहाडे सामने रोज़ी कमान दा, पैसा हासिल करन दा, कारोबार करन दा सिर्फ इको तरीका, सिर्फ इको जरिया जो अज दे खुतबा जुमा अंदर जेरे बहस रहेगा, वो तुहाडे सामने गोश गुजार करना चाहना। वो जरिया अल्लाह पाक ने हराम कर दिता है और ओदा नाम सूद है। इस बात पे लोग तवज्जो नहीं करते। हर बंदे दी ये सोच है भी यार पैसे आ ही रहे ने ना, जेबी विच को चार पैसे आ ही रहे ने, फायदा ही हो रहा है, नफा ही आ रहा है, घाटा तो नहीं पै रहा, तो केड़ी जरूरत है इसकी तहकीक करन दी या जांच पड़ताल करन दी। मौलाना साहब को मसला पूछण दी केड़ी लोड़ है, मैनू केड़ा घाटा पै रहा है, 4000 सी 1000 वध रहा है, 5000 आ रहा है, 5000 सी 2000 होर वध रहा है, 7000 जेब च आ ही रहा है ना, पैसे वध रहे ने, घटते नहीं रहे। तो इस वास्ते मसला पूछण दी या इस गल दे विच जाण दी केड़ी जरूरत है, बस ठीक है। यानी बंदे इहदे ते तवज्जो ही नहीं करते कि इनकम बढ़ रही है, खैर सलाह छड्डो केड़ी गल है। लोगों ने तवज्जो करनी छड्ड दित्ती, इस मसले ते गौर करना छड्ड दिता, इनू समझना छड्ड दिता। और साडे नाम नेहाद मौलवी उन्होंने इस मसले नू बयान करना भी छड्ड दिता। और बल्कि हुण ते मामला इत्थों तक पहुँच चुकिया है
کہ حرام کمائی کرن والے سودی کاروبار کرن والے جدوں انہاں نوں کہا جائے کہ بھائی یہ غلط ہے ناجائز ہے حرام ہے وہ اگوں طویلاں کردے نے وہ کہندے نے ویکھو جی فلاں مولوی صاحب کولوں میں فتوی لے کے آیا جڑا کام میں کر رہا یہ تے جائز ہے تسی کیویں ناجائز کہندے ہو حالانکہ اس طرح دے فتوے وہی مولوی دیندا ہے جڑا مولوی خود دے وچ ملوث ہوئے گا جنوں کوئی کسی قسم دا مسئلہ نہیں جڑا اے دے وچ ملوث نہیں جدا خود ریکارڈ صاف ہے وہ لوکاں سامنے کھل کے حق دی گل کردا ہے انہوں شریعت دے مسائل وچ تخفیف کرن دی یا رد و بدل کرن دی کادی ضرورت ہے یاد رکھو گناہ دا نام بدل دین دے نال یا او دی حیت او دی شکل بدل دین دے نال گناہ ختم نہیں ہوندا جب تک او دی اصل اوہی رہے او دا قانون تے او دا اصول ہوئی رہے میں تواڈے سامنے سود دیاں موٹیاں موٹیاں 3 شکلاں تانوں سمجھان لگا ذرا توجہ یہ 3 اصول اگر یاد رکھو گے تانوں پہچاننا آسان ہو جائے گا کہ کیڑا کیڑا پیسہ سود ہے اور کیڑا کیڑے کاروبار دا سود نال تعلق ہے 3 چیزاں سمجھ لو نمبر 1 جیڑا پیسہ انسان نو بغیر محنت کرن تو بغیر مشقت کرن تو بغیر ہاتھ ہلان تو حاصل ہو جائے وہ اس سے زمرے چاہتا ہے نمبر 2 کسے دی مجبوری تو فائدہ اٹھا کے پیسہ کما لینا وہ بھی سود دی مد اندر ہوندا ہے نمبر 3 کوئی بندہ مجبور ہوئے انہوں ضرورت ہوئے انہوں فائدہ دے دینا اور پھر بعد اندر او دے کولوں ڈبل فائدہ لے لینا تو انہوں پتہ بھی نہیں لگن دینا وہ بیچارہ یہی سمجھے کہ انہیں میرے نال بڑی نیکی کیتی ہے انہیں میرے تے بڑا احسان کیتا ہے میری ضرورت انہیں پوری کیتی ہے وہ احسان تھلے بھی دبیا رہے وہ سمجھے کہ انہیں میرے نال نیکی کیتی ہے لیکن اسی انہوں فائدہ دے کے ڈبل فائدہ او دے کولوں لے بھی لیا تو انہوں پتہ لگن دیتا یہ بھی سود دی مد اندر ہوندا ہے یہ 3 اصول نے یہ اگر یاد رہ گئے تو تانوں سود پہچاننا آسان ہو جائے گا تو آئیے ہن ذرا توجہ نال غور نال اس بات سمجھیے کہ سود دے نقصانات کی نے اور ایک کتنا خطرناک گناہ ہے اللہ دے قرآن تے ذرا توجہ کرنا غور کرنا میری دعا ہے میں جو کچھ بیان کراں اللہ میرے سمیت سانو ساریاں نو توجہ نال سنن دی سمجھن دی اور او دے تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے ہر بندہ جاگ کے بیدار ہو کے گوڈے چھڈ کے گلاں نو سمجھے بڑیاں کم دیاں گلاں سمجھن والیاں ہر بندہ توجہ کرے الہ العالمین نے رب العالمین نے ارحم الراحمین نے احکم الحاکمین نے اپنے پیارے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سینے تے قرآن پاک نازل فرمایا سود دا سب تو پہلا نقصان اللہ پاک نے فرمایا باقی من الربا باقی جڑے پیسے رہ گئے نے چھڑ دیو جنہاں کولوں قرضے دے نال سود لینا سی ہن حرام ہو گیا ہے نہیں لینا ان کنتم مؤمنین اگر تسی مومن ہو تو ہاڈے وچ ایمان ہے تے پھر سود چھڑ دیو بھائی جان پتہ لگا جڑا مومن ہوے سود خور نہیں ہوندا جڑا سود خور ہوے او مومن نہیں ہوندا دوویں چیزاں اپوزٹ متضاد نے جڑا مومن ہوئے گا سود نہیں کمائے گا تو جڑا سودی کاروبار کرے گا وچ ایمان نہیں رہ جائے گا اگے کی فرمایا اللہ پاک نے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ اللہ پاک نے فرمایا اگر تسی باز نہیں آنا اگر تسی روک دے نہیں پھر اللہ تے اللہ دے رسول نال جنگ واسطے تیار ہو جاؤ پھر تیاری کر لو اللہ تے اللہ دے رسول نال جنگ کرن دی سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کر دینے حضرت عبداللہ بن عباس دا قول ہے کل قیامت دا دن ہوئے گا اللہ پاک سود خور بندے نو اپنے سامنے کھڑا کرن گے جڑا دنیا تے سودی کاروبار کردا رہیا ہے اللہ پاک نو سامنے کھڑا کرن گے تے اللہ پاک دے ہاتھ اندر تلوار پکڑان گے اللہ پاک فرمان گے لے
پھڑ تلوار لے پھڑ ہتھیار تو میرے نال لڑ میں تیرے نال لڑنا وا تو میرے نال جنگ کر میں تیرے نال جنگ کراں حضرات عزیز وقار کوئی بھی بندہ اللہ تے اللہ دے رسول نال جنگ لا کے جیت نہیں سکدا کامیاب نہیں ہو سکدا وہ ذلیل نہیں ہوئے گا تے ہور کی ہوئے گا اور رسوا نہیں ہوئے گا تے ہور کی ہوئے گا اس واسطے سونیا سود دا سب تو پہلا نقصان ہے وے جڑا بندہ سود کماندا ہے جڑا بندہ سود لیندا ہے یا سود دیندا ہے اللہ تے اللہ دے رسول نال لڑائی کردا ہے جنگ دے تیاری کردا ہے دوسرے نمبر تے غور کرنا سود دا دوسرا نقصان کی ہے حضرات عزیز وقار جڑا بندہ سود کماندا بغیر توبہ دے مر جائے گا اللہ پاک فرماندے نے ہمیشہ واسطے جہنم چ سٹ دیتا جائے گا حالانکہ کئی گناہگار ایسے ہون گے جڑے اپنے گناہاں دی سزا پا کے جہنم تو بری ہو جان گے جڑے اپنے گناہاں دی سزا کٹ لین گے اللہ پاک انہاں نو جہنم چوں باہر کڈ لین گے جنت دی ایک نہر ہے جس نہر دا نام آب حیات ہے اس نہر دے اندر انہاں نو غوطہ دتا جائے گا اس نہر اندر انہاں نو غسل کرا کے انہاں دا جلیا سڑیا جسم بالکل درست کر کے خوبصورت بنا کے جنت دا داخلہ دے دیتا جائے گا لیکن جڑا سودی کاروبار کرنے والا ہے اللہ پاک نے تیسرے پارے اندر سورۃ البقرہ دے آخر اندر سود دا حکم بیان کر کے سود دی حرمت بیان کر کے فرمایا وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ اللہ پاک نے فرمایا جڑا سن لین دے بعد جڑا قرآن دی آیتاں سن لین دے بعد جڑا حدیثاں سن لین دے بعد جڑا سود دا گناہ سن لین دے بعد سود دی حرمت سن لین دے بعد جمعہ پڑھ لین دے بعد پھر بھی بغاوت کیتی جاندا ہے پھر بھی سرکشی کیتی جاندا ہے پھر بھی سود تو باز نہیں آندا بلکہ ہیلے تے حجتاں پیش کردا ہے اگوں طویلاں کردا ہے اگوں بحث کردا ہے فرمایا اس بندے نو جہنم دا بالن بناواں گے ہم فیہا خالدون تے جہنم دے وچ ہمیشہ رہے گا کماؤ پیسہ سانو کہدا مسئلہ ہے لیکن اللہ دے قرآن دا بڑا سخت فیصلہ جے اللہ جاندا ہے کچھ گناہ ایسے نے جنہاں دے بارے اللہ پاک نے فرمایا کہ بندے ہمیشہ جہنم وچ رہن گے جڑا بندہ اللہ دی ذات نال شرک کردا ہے اللہ فرماندے نے جہنم وچ جائے گا ہمیشہ لے جائے گا جڑا بندہ ناحق کسے مومن نو قتل کر دیندا ہے وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا اللہ پاک فرماندے نے جڑا کسے مومن نو بلا وجہ قتل کر دیندا ہے ایک قاتل بھی ہمیشہ واسطے جہنم اندر جائے گا کچھ گناہ نے جڑے اس حد تک ود جاندے نے کہ اللہ نو بندیاں تے نہ غصہ ہوندا ہے اللہ انہاں دے جہنمی ہون تے پکیاں مہراں لا دیندا ہے اس واسطے سونیا اپنے آپ تے ایڈا ظلم نہ کر اپنے بچیاں دی خاطر پیسہ جوڑن واسطے اپنا ایڈا برا نہ کر اج اپنے بچیاں دے مستقبل دا سوچ کے حرام کمائی جانا ہے تے جوڑی جانا ہے کما کے سود 2 پلاٹ اس ٹاؤن اندر لے لے یہ جی میں اپنے بچیاں واسطے لینے کما کے حرام بینک بیلنس بڑا بنا لے آئے انہیں جناب ہوتے 3 دکانہ بچیاں واسطے خرید لیاں نے سونے اپنے بچیاں دی خیر خائی واسطے حرام کماندہ رہ جائیں گا تے جدوں اللہ پاک دی عدالت اندر تیری پکڑ ہوئے گی نہ تیری اولاد نے بچانا ہے نہ تیری بیوی نے بچانا ہے جنہ دی خاطر اج حرام کما رہے ہیں نا انہاں مڑا مڑ مٹی دے تھلے سٹ کے تے نپ کے آ جانا ہے تے آ کے فوراں تیریاں جائیداداں زمیناں دکاناں ونڈ لینیاں دس تینوں کی لبیاں سوائے لتراں تو تے حلال کمال ہے تھوڑی کمال ہے اللہ اللہ اپنا خیر خواہ بن اپنے آپ نال زیادتی نہ کر تو اپنا آپ سنبھالے چل تو اپنا آپ سنبھالے چل دنیا وچ یار وفا کوئی نہیں ایک وار حیات رب دیندا ہے اے ملنی عمر ولا کوئی نہیں سورہ کی کہندا ہے ولا کوئی نہیں ولا دا مطلب دوبارہ زندگی کوئی نہیں ملنی سونیا دنیا دارا کدوں کدی کسے نال وفا کیتی
है, ये औलाद ने बीवी ने कदों किसी नाल वफा की है। मफाद मिलता रहे ते सारे तेरे तेरासी ने, मतलब निकलता रहे ते सारे तेरे गीत गाते ने। जिथे मतलब ते मफाद मुक जाए ते अपने सके भी बेगाने हो जाते ने। फिर अपना खैर खा बन लेना वास्ते क्यों किसी के हक ते डाका मारना है। तू अपना आप संभाले चल, तू अपना आप संभाले चल, दुनिया विच यार वफा कोई नहीं, एक बार हयात रब देंदा है, ए मिलनी उम्र वाला कोई नहीं। ए दुनिया मतलब दारां दी है जिंदगी चार दियारां दी, ए दुनिया मतलब दारां दी है जिंदगी चार दियारां दे। ना खुशामद कर इन यारां दे, जिन्ना लावना हकदारा कोई नहीं। एक बार हयात रब देंदा है, ए मिलनी उम्र वाला कोई नहीं। जदों लावना कब्र च डेरा है, मत होवे यार अंधेरा है। नेकी दा देवा बाली चल, अमलां दा देवा बाली चल, अमलां दे बाज बचा कोई नहीं। एक बार हयात रब देंदा है, ए मिलनी उम्र वाला कोई नहीं। और तवज्जो करना, गौर करना, मेरी गल नो यार बुलावी ना, एवें जाया वक्त गवावी ना। मेरी गल नो यार बुलावी ना, एवें जाया वक्त गवावी ना। ना गफलत कर तू सियाणा बल, विच कब्र दे भजन दरा कोई नहीं। एक बार हयात रब देंदा है, ए मिलनी उम्र वाला कोई नहीं। हज़रात जी वकार सूद दे तीसरे नुकसान ते गौर करना। जिथे सूद आ जाता है उत्थे तबाहियां कायम हो जांदियां ने, हर चीज मुक जाती है, बेबरकतियां डेरे पा लैंदियां ने। अल्लाह दा कुरान बयान करदा, फरमाया यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस सदकात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफारिन असीम। फरमाया अल्लाह पाक सूद नो मिटा देंदे ने, सदके नो अल्लाह वधा देंदे ने। तुसीं कहोगे जी सूद किवें मिटा देंदा है, सूद किवें मुका देंदा है? तवज्जो करें, जे एक मिसाल दे के गल समझाना चाहना। बंदा बड़ा गरीब है, बड़ा मारा फिरदा है, कहंदा यार मैं काम करना चाहना वा, हुनर मेरे कोल, पैसे मेरे कोल कोई नहीं। एक बैंक एजेंट टक्कर गया, उन्हें आख्या परेशान क्यों फिरना है, साडे बैंक अंदर आ सूद तो पाक करजा लै, नाले करदा ते नाले सूद तो पाक। बंदियां दी मत एडी मारी है भी काम भी पुठा करना है तो नाम भी इस्लाम दा इस्तेमाल करना है। इस्लामी बैंक है, आज ये अखुवत बैंक है, यानी नाम भी इस्लाम दा इस्तेमाल करके काम फिर पुठा। वो कहंदा जी आओ साडे बैंक दे अंदर करदा लै लो। ये सीधा सादा बंदा उहदियां गल्लां विच आ गया, बैंक अंदर चला गया, 5 लाख रुपया कर्जा लै लिया, आके कारोबार शुरू कर देता है। जिथे हराम कमाई आ जाए, जिस कारोबार दी बुनियाद ते बेस ही हराम ते होवे, नहूसत ना होएगी ते की होएगी, उत्थे रहमत ते बरकत कित्थों आएगी? अजो 5 लाख रुपया पहली बार वेखिया ते बड़ी ठाठ ते बाट दी जिंदगी गुजारनी शुरू कर दी, अयाशियां करनियां शुरू कर दी, पैसा बर्बाद कर लिया। कारोबार दिन ब दिन डाउन होंदा जा रहा है, कारोबार दिन ब दिन नुकसान अंदर खसारे अंदर जांदा जा रहा है। कारोबार डुब गया, पैसे खा पी के मुका लेने, हुण बैंक वाले पिछे फेरे मारदे ने, भाई जान साडा कर्जा वापस करो ना। 1 महीना पहले कर्जा लिया है, 5 लाख कर्जे दा है ते 20,000 नाल सूद दा उत्ते चढ़ गया है। अदों 6 महीने लंघ गए ने, और 5 लाख दा 5.5 लाख बन गया है। 6 महीने होर लंघे, 5 लाख दा 6 लाख बन गया है। हुण कित्थों देना है? एक को ते 5 लाख देण नूं नहीं ते हुण 6 लाख बनया जांदा है। जिवें जिवें दिन गुजरदे जांदे ने उत्ते सूद चढ़दा जांदा है, ते हुण तंग होया बैठा है। बैंक वाले आंदे ने, झूठ भी बोलदा है, उन्हां नूं झूठ भी बोलदा है, चक्कर भी देंदा है, फराड भी करदा है, जलील भी हो रहा है, रुसवा
रसवा भी हो रहा है, फिर की करता है जमीन वेच के कर्जा लांदा है, अगर कर्जा ज्यादा है तो घर की नीलामी करा देंदा है, दुकान होवे पलज करा देंदा है, घर पलज रखा देंदा, गिरवी रखाई आंदा है, कर्जे ला रहा है, ना जमीन रही ना मकान रहा ना दुकान रही। 5 लाख रुपया सूद ते लिया सी, 10 लाख रुपया ला के बर्बाद हो गया, हाथ फिर कुछ नहीं आया। क्यों जी होंदा इंज के नहीं होंदा? बोलते नहीं यार, तो मेरे ते गुस्सा ते आना पर गल मैं समझा जानी। इंज करते बंदे के नहीं करते? अपने हथी अपने आप को आप ही बर्बाद की जाते हैं। यह मतलब है यमहकुल्लाहु रिबा, सूद ते करोड़ा भी कढ़ा लै बरकत नहीं हो सकती। फरमाया वयुरबिस सदकात, अल्लाह सदके नूं वधांदे ने। सही बुखारी अंदर आंदा है, नबी पाक फरमांदे ने एक बंदा खजूर दा एक टुकड़ा अल्लाह दे रस्ते सदका कर देंदा है, अल्लाह पाक उस टुकड़े नूं अपने सज्जे हाथ उत्ते रख के वधांदे रहंदे ने। सदका हलाल कमाई चो कीता है, सदका हलाल कमाई चो कीता है। इत्थे कहंदा जी मैं 5 उमरे कीते होए ने, गल बाद अंदर खुलदी है कि हाजी साहब 5 किले भैणां दे नप्पी फिरदे ने। इत्थे कहंदा जी मैं 2 हज कीती फिरना, पता बाद अंदर लगता है कि 2 दुकाना छोटे भरा दियां नप्पी बैठा है। इत्थे बंदे मस्जिद दा बिल भी दित्ती आउंदे ने, मस्जिद ते पैसे भी लाई आउंदे ने, ते यतीमां दा हक भी मारी आउंदे ने। अल्लाह अल्लाह हज भी कीते जांदे हो, लहू भी पीते जांदे हो, खा खा माल यतीमां दा पज पज मसीते जांदे हो, मन ते छुरी ते फिरदे नहीं, दुंबे कीते जांदे हो, फट दिलां दे सिपदे नहीं, टोपियां सीते जांदे हो। कुछ मैनू भी दसो लाला जी के कीते जांदे हो? तस्बीह फेरी पर दिल ना फिरे की लेना, तस्बीह पढ़ के चिल्ले कटे पर रब नहीं मिले के लेना, चिल्लिया वड़ के जाग बिना दुध जमदा कोई नहीं, पावे लाल होवे कड़ कड़ के। हजरात ज़ीवकार सदका कीता है हलाल कमाई विचों, हराम कमा के नहीं। इत्थे पा लई कोठी मार के ठगे, उत्ते लिखिया हादा मिन फज़ली रब्बी, ऐ कम ना होवे सदका करे हलाल कमाई विचों। खजूर दा एक टुकड़ा है, अल्लाह ने सज्जे हाथ ते रख के एडा वधाया है, एडा वधाया क़यामत वाला दिन आया ते बंदा सामने खलोता है। अल्लाह पाक फरमांदे ने मेरे बंदे दी नेकी लेके आओ ना। अल्लाह ताला दे नबी फरमांदे ने पहाड़ ओहद पहाड़ जिड्डी नेकी फरिश्ते चुक के ले आए ने। अल्लाह पाक ने नेकियां वाले पल्ले अंदर रखी ते पल्ला वजनी हो गया है। ए बंदा हथ बन के कहंदा अल्लाह एडी वड्डी ते नेकी मैं कोई नहीं कीती, एडी वड्डी नेकी कित्थों आई है? अल्लाह पाक फरमांदे ने ओ खजूर दा टुकड़ा तो सदका कीता है, असीं तेरे माल दा म्यार ते मिकदार नहीं वेखे, बल्कि तेरे दिल दा खलूस वेखे आए, असीं तेरी नीयत वेखी है। जा मेरे बंदे तू नेकी अपनी ताकत नाल कर छड्डी है, असीं अजर अपनी ताकत नाल दे छड्या है। वयुरबिस सदकात, सदका वधांदे ने अल्लाह, सूद नूं मिटांदे ने। अल्लाह अल्लाह तवज्जो कर दे जाना, गौर कर दे जाना। दरा हज़रात मोहतरम अगे चलदे आओ जरा, तीसरा नुकसान, चौथे नुकसान ते गौर कर दे जाना। दरा अल मुस्तदरक अल सहीहैन दी रवायत है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा हदीस पाक दे रावी ने, मेरे पाक नबी फरमांदे ने इदा ज़हर ज़िना वर रिबा फ़क़द अहल्लु बि अनफुसिहिम अज़ाब अल्लाह। नबी पाक फरमांदे ने जिस कौम अंदर 2 गुना आ जान अल्लाह दा अजाब जरूर आ जांदा है। फरमाया उत्थे अल्लाह दा अजाब जरूर आके रहिंदा है। फरमाया जदों किसी कौम अंदर जिना आम हो जाए अल्लाह दा अजाब आउंदा है, जदों किसी कौम अंदर सूद फैल जाए अल्लाह दा अजाब आ जांदा है। अज केड़ा बंदा बचिया तुहाडे विचों सूद तो? अल्लाह जानदा है साडे दुश्मन ने ऐसी बारीक साजिश करके साडे विच सूद दाखिल कर देता है। असीं खाई भी जाने आ लेकिन सानू पता नहीं लगता, असीं सूद खाई जाने आ पता नहीं लगता। बंदे कादे रह गए ने, पूरा मुल्क सूद दी लपेट दे अंदर, बाहरों करदे लै होए ने सूद ते। अल्लाह जानदा है सारी मईशत सूद ते, हर बंदा सूद दा कारोबार करदा है, एडा आम हो गया, एडा फैल गया है, हर बंदा लगा सूद ते। मैं आगे चल के दसना, नबी पाक फरमांदे ने इदा ज़हर ज़िना वर रिबा, जदों ज़िना आम हो जाएगा, सूद आम हो
جائے گا اوتھے اللہ دا عذاب آ کے رہے گا۔ منڈی مدرسے دے میرے ویرو کیڑا عذاب ہے جڑا ساڈے تے نہیں آیا؟ کدی زلزلہ آندا تباہی پھیر جاندا ہے، کدی سیلاب آندا ہے سارا کچھ بہا کے لے جاندا ہے۔ ساڈے وڈیاں دے وہم و گمان وچ بھی نہیں سی کہ کدی کرونا بھی آئے گا، پھر لاک ڈاؤن بھی ہوئے گا تے روزگار ختم ہو جان گے۔ ایڈے ایڈے وڈے عذاب، ایڈے ایڈے وڈے عذاب، کتے بدامنی دا فتنہ، کتے مہنگائی دا فتنہ، کتے غربت دا فتنہ۔ اللہ جاندا ایک باپ 5 بچے لے کے ٹرین تھلے نظر آندا ہے۔ ایڈے ایڈے تنگ حالات نے، ایڈے ایڈے ماڑے حالات کیوں آئے؟ جتھے ساری کمائی حرام دی ہوئے، جتھے بنیادی سود تے ہوئے، اوتھے کدی بھی رزق وسیع ہو سکتا؟ اللہ دا وعدہ ہے، فرمان جڑی قوم وچ 2 گناہ آ گئے پھر سمجھو ساڈا عذاب بھی آ گیا۔ جدو تسی یہ 2 گناہ نہیں چھڈنے پھر اللہ دا عذاب تانوں کیویں چھڈے گا؟ آ کے رہے گا، اور آ رہے نے، اللہ جاندا ہے آ رہے نے، اسی عذاب دا شکار بھی ہو ہی جانے ہیں لیکن سانوں سمجھ پھر نہیں آندی۔ اللہ اللہ توجہ کر دے جانا، حضرات سی وقار غور کر دے جانا، کیڑا بندہ سمجھدا اسی آزاد ہاں؟ اللہ جاندا ہے سپر طاقتاں نے، عالمی بینکاں نے سانوں دے دے کے کردے انج اپنے شکنجیاں وچ نپے آیا ہے، اسی انہاں دے غلام ہاں تے انہاں دے اشاریاں تے چل دے پئے ہاں۔ اے سارے کردے سود تے نہیں تے ہور کی نے؟ اللہ اللہ توجہ کر دے جانا، ذرا چوتھے نقصان تے غور کر دے جانا۔ حضرات محترم جڑا بندہ سود دی کمائی کردا ہے او بندہ ایڈا وڈا گناہ گناہگار ہے، زانی بھی ایڈا وڈا گناہگار نہیں۔ صحیح ترغیب و ترہیب دی حدیث ہے، اللہ جاندا ہے بڑیاں حدیث اللہ نے توفیق دیتی، پڑھیاں نے بخاری دیاں، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، ابو داؤد، سنن نسائی، سیاست دی حدیثاں ویکھیاں نے۔ اللہ جاندا ہے ایڈی سخت وعید کسے گناہ تے نہیں آئی جڈی سخت وعید سود تے آئی۔ اگر بندے نے سمجھنا ہوئے ایک کو حدیث کافی ہے، اگر بندے نے سود تو توبہ کرنی ہوئے، اگر سود چھڑنا ہوئے ایک کو حدیث کافی۔ جن نے اے حدیث سن کے بھی جنوں غیرت نہیں آنی پھر وہ کدی بھی نہیں چھڑ سکتا، اللہ کہ اللہ گل دل چ پا دے۔ سنے آج حدیث پاک دے الفاظ کڈے سخت میرے پیغمبر نے ارشاد فرمائے۔ سیدنا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر دینے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے آقا فرماندے نے سود دے 73 درجے نے، سود دے 73 درجے نے، 73 سٹیپ نے۔ نبی پاک فرماندے نے سب تو نچلے درجے دا گناہ ایویں جویں بندہ اپنی سکی ماں نال زنا کردا ہے۔ استغفر اللہ۔ فرمایا سکی ماں نال منہ کالا کردا ہے۔ ہن تسی کہو کہ ساڈے وچ تے ایڈا وڈا بے حیا بندہ کوئی بھی نہیں بیٹھا جڑا ذہن اندر ایسا خیال بھی لے آئے تے سود سارے کھائی جاندے نے، بینکاں نال سارے جڑے ہوئے نے، اوتھے نہیں پتہ لگدا۔ اللہ اللہ توجہ کر دے جانا، ذرا غور کر دے جانا۔ ایک حدیث اندر نبی پاک فرماندے نے جن نے سود دا 1 درم کھادا 1 روپیہ، ہو لکھاں کر دے لین والے ہو، جن نے 1 روپیہ کھادا، نبی پاک فرماندے نے، اللہ دے نبی فرماندے نے ایویں جویں اس بندے نے 36 مرتبہ زنا تے بدکاری کر لئی ہے۔ اللہ میری توبہ ہزاروں بار توبہ۔ 5ویں نمبر تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5واں نقصان سود خور بندے دا، جڑا بندہ سود خور ہوندا ہے او بندہ لعنتی ہوندا ہے۔ اونوں لعنتی میں نہیں کہہ رہا، کائنات دے امام محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے نبی نے فرمایا 5 بندیاں تے لعنت کیتی، میرے پیغمبر نے توجہ کریا جے۔ نبی پاک فرماندے نے لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدیہ۔ نبی پاک فرماندے نے سود کھان والا، سود کھلان والا، یعنی سود لین والا تے سود دین والا، انہاں دوواں تے اللہ پاک دی لعنت تے پھٹکار ہے۔ اور تیسرے نمبر تے دستاویزات تیار کرنے والا، ڈاکومنٹ تیار کرنے والا، اے سارا معاہدہ لکھن والا لکھاری، اے جڑا کاتب ہے اے تے بھی لعنت ہے۔ وشاہدیہ، اس ساری بیعت سارے جناب معاہدے دے جڑے 2 گواہ بنے نے انہاں تے بھی اللہ پاک دی لعنت تے پھٹکار ہے۔ گناہ 1 لگدا ہے، لعنت 5 بندیاں تے ہون ڈئی۔ تسی چھوٹا گناہ سمجھدے ہو، 5 بندے ملعون بن گئے ایک گناہ دی وجہ تو تسی سمجھدے بھی لعنت گل بات ہی کوئی نہیں۔ میں تانوں دساں لعنت کڈی وڈی چیز ہے۔ میرے پیغمبر ایک سفر تے جا رہے نے، نبی پاک دے صحابہ بھی نال نے، ایک سواری ہے،
टुरदी नहीं पई ते एक सहाबी ने लानत पा दी। कह लगे लानत ऐसी सवारी ते जड़ी टुरदी नहीं पई, मैनू परेशान कर रही सफर दे अंदर। मेरे पैगंबर ने फरमाया नीचे उतर जाओ, होने देते सवारी नहीं करनी, होने सवारी लामती तो कह दी है, होने देते फिटकार पै गई है, होने देते सवारी नहीं करनी। रावी बयान करदा है सारे रस्ते फिर किसी बंदे ने उस सवारी उत्ते सवार नहीं होया, कोई बंदा उहदे ते सवार नहीं होया। मदीने आके भी वो सवारी एवें ही फिरदी रही है, किसी काम दी ना रही, किसी बंदे ने उहदे उत्ते सवारी नहीं की। क्यों नहीं की? क्योंकि इहदे उत्ते लानत पा दी गई है। हज़रात मोहतरम तू आप सोच सियाना बंदा है, एक जानवर दे उत्ते आम बंदा लानत पावे ते किसी काम दी नहीं रह जांदे, ते जड़े सूदी बंदे ते अल्लाह दे नबी लानत पा देण ओ बंदा किस काम दा है? असी सलूट मारने चौधरी साहब, हाजी साहब, सेठ साहब, क्या बात है, डेरा बड़ा चलता है हाजी साहब का, कारोबार बड़ा है, गड्डियां बड़ियां हाजी साहब को, कोठियां बड़ियां हाजी साहब को। यह नहीं पता भी गरीबों की गर्दन से हाजी साहब टोका भी फेरी आते हैं, यह नहीं पता गरीबों का खून भी निचोड़ी आते हैं। अल्लाह पाक इंजदियां नूं हदायत अता फरमाए। अल्लाह अल्लाह तवज्जो कर दे जाना, जरा गौर कर दे, गल दी समझ आ रही कि नहीं आ रही? माशा नाल गुस्सा भी आ रहा होना। अल्लाह अल्लाह तवज्जो कर दे जाना, जरा गौर कर दे जाना। हज़रात सी वकार एक गल हो रहे, इत्थे कई बंदे कह देंदे ने लो जी तुसीं कहंदे हो सूद हराम है, फलाना काम भी सूद है, फलाना काम भी सूद है। असीं फलाने मौलवी साहब को गए हाँ, वो कहंदे ने कम हलाल है, तुसीं कहंदे हो हराम है। कुछ मौलवी कहंदे ने ये हलाल है, कुछ उलमा कहंदे ने हराम है। लो जी गल शक विच पै गई है, कुछ हलाल कहंदे ने, कुछ हराम कहंदे ने, ते फिर हलाल ही होएगा। किड्डा सियाना बंदा, ये नहीं कहता भी कुछ हलाल कह रहे हैं कुछ हराम कहते हैं, चलो मैं छड्ड देना हराम ही होएगा। नहीं, इस पासे नहीं होंदा, दूजे पासे जाता है, कहता जी कुछ हलाल कह रहे हैं कुछ हराम कह रहे हैं, फिर कर लेने हलाल ही होएगा। असी शक नूं हलाल की दलील बनाने, मेरे नबी ने शक नूं हराम की दलील बनाया। असी शक वाली चीज नूं हलाल करने की कोशिश ते लगे आ, मेरे पैगंबर ने शक वाली चीज नूं हराम आख्या। किवें आख्या आओ मैं दसा। सही बुखारी अंदर हदीस है, सैयदना हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस पाक दे रावी ने इमाम कायनात हबीब किबरिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक जा रहे ने, बाजार अंदर टुरे जा रहे ने। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने एक खजूर जमीन ते गिरी पई नबी पाक नूं नजर आई। मेरे पैगंबर फरमांदे ने अबू हुरैरा ऐ खजूर मैं उठा के खा ते लवा, लेकिन मैनू शक है किते इस सदके दी ना होवे, सदका अल्लाह पाक ने मेरे ते हराम कर देता है। शक वाली चीज नूं मेरे पैगंबर ने छड्ड देता है। एक दफा नबी पाक फरमांदे ने मैं रात नूं अपने बिस्तर ते आया वा ते मैनू अपने बिस्तर तो एक खजूर मिली है। आपने फरमाया मैं इस शक तो नहीं खाधी, मैनू शक सी किते सदके दी ना होवे। नबी पाक नूं शक होया ते आपने छड्ड देता। सानू शक होवे ते असीं कर गुजरने आ। हालांकि नबी पाक फरमांदे ने अल हलाल बय्यिनुन वल हराम बय्यिनुन व बैनहुमा मुश्तबिहातुन। अल्लाह दे नबी फरमांदे मैं हलाल भी वाज़े करके जा रहा हूं, हराम भी तुहानू खुल खुला के दस के जा रहा हूं। व बैनहुमा मुश्तबिहातुन, इन्हां दे दरमियान जड़ियां शक वालियां चीज़ां ने। व मौ वका फिल हरामी व मौ वका फिश शुबहाति वका फिल हरामी। आपने फरमाया जिन्ने शक वाला काम कीता उन्हें हराम काम कीता, जड़ा शक विच पै गया हराम विच पै गया। इस वास्ते जे ते शक होवे ओनों विच छड्ड दिया कर, ओनों विच छड्ड दिया कर, दलीलां ना बनाया कर। अदों अल्लाह दे कुरान दी आयत सुनाई जांदी है, असीं पढ़ के सुनाने आ व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। देखो भाई जान अल्लाह पाक ने कारोबार तो मना नहीं कीता, अल्लाह पाक ने तजारत तो मना नहीं कीता, अल्लाह पाक ने बिजनेस तो मना नहीं कीता। अल्लाह फरमांदे ने कारोबार हलाल है व हर्रमर रिबा, सूद हराम है। अगों नवा तवील आई, एक मुफ्ती उठया, जेड़े बंदे सूद कमांदे होंदे ने ना मुफ्ती होंदे ने, वो कहण लगा वेखो जी तजारत भी तो सूद है, जेड़ा कारोबार तुसीं कह रहे हो अल्लाह ने हलाल कीता है ये भी तो सूद है। मैं किवें? कहण लगा तुसीं चीज़ खरीदी 100 रुपये दी, तुसीं पिछों चीज़ लईए 100 रुपये दी, जाके तुसीं बेची 150 दी, 50 रुपये सूद है। मैं कहा भाई मुनाफा है, कहण लगा मुनाफा नहीं सूद है। मैं कहा भाई जान पहली गल वे अल्लाह पाक ने कारोबार नूं हलाल कीता है, सूद नूं हराम किन्ने कीता? बोलो किन्ने कीता है?
اللہ نے میں تے نہیں کیتا تے میں کیا جنوں اللہ نے حلال کیتا ہے انہوں اسی حلال مننے ہاں گل اصول دی ہے جنوں اللہ نے حلال کیتا ہے اسی حلال مننے ہاں جنوں اللہ نے حرام کیتا ہے اسی حرام مننے ہاں ہن تو کہے جی تجارت حلال کیوں تے سود حرام کیوں کیتا ہے او کائنات دا رب ہے اونے 17ویں سپارے وچ اصول بیان کر دیتا ہے لا یسالو اما یفعلوا وهم یسالون اللہ پاک فرماندے نے میں کی کرنا وا میرے کولوں سوال نہیں کیتا جا سکدا تسی کی کردے ہو میں تواڈے کولوں سوال کراں گا اس واسطے اللہ نے تجارت حلال کیوں کیتی سود حرام کیوں کیتا ہے اللہ پاک کولوں سوال نہیں کیتا جا سکدا میں کیا پائی جان جڑی تو گل کرنا ہے کہ ویکھو جی مولوی صاحب جڑی تجارت ہے وی تے سود دے زمرے وچ اوندی ہے اے جائز کیویں ہو گئی تے سود حرام کیویں ہو گیا اچھا میں تانوں ایک گل کرنا حالانکہ 3 فرق سمجھ لو مین سود وچ تے تجارت وچ زمین اسمان دا فرق ہے اے جڑے سودی بندے چاسا دیندے نے نا عوام نو کہ تجارت بھی سود ورگی ہے غلط بات ہے زمین اسمان دا فرق ہے کیویں سب تو پہلے نمبر تے پیسے دے بدلے پیسے دا کاروبار کرنا اے سود ہے پیسے دے بدلے پیسے دا کاروبار کرنا اے کی ہے بولو مثلا میں کسے بندے نو دینا 10 لاکھ روپیہ میں انہوں کہنا بھی 10 لاکھ روپیہ لے 6 مہینے واسطے تو استعمال کر لیکن اس 10 لاکھ روپیے دا مہانہ 1000 روپیہ کرایہ تو مینوں دئی رکھنا ہے اے کی ہے اے سود ہے اس سے 10 لاکھ دی میں گڈی لے کے کسی ڈرائیور نو دے دینا بھی رینٹ تے چلا تے مہینے دا رینٹ تو مینوں دینا ہے اے سود نہیں اے حلال ہے کیوں کیونکہ پیسے نال کاروبار نہیں ہو رہا بلکہ چیز لے کے دے دیتی او دی اجرت میں لے رہا کیونکہ گڈی میری اچھا اسی طرح میں کسی بندے نو 30 لاکھ روپیہ دے دیتا میں کہا بھائی 30 لاکھ روپیہ 6 مہینے واسطے استعمال کر لیکن اے دی مہینے بعد تو 1000 روپیہ کرایہ مینوں دینا ہے اے کی ہے تے جو اسے 30 لاکھ دا مکان خرید کے کرایہ دے دیتا تو پھر حرام نہیں پھر وہ مہینے بعد کرایہ لینا جائز ہے حلال ہے کیوں کیونکہ مکان بنایا خریدیا محنت ہوئی حضرات عظیم وقار جڑا بندہ پچھوں چیز 100 روپے دی لے کے آیا ہے اگے آ کے 150 دی ویچ رہے آئے اودے تے فتوی نہیں لگایا جا سکدا اپنا منافع کما رہے ہیں جائز کاروبار ہے حلال تجارت ہے کیویں وہ بندہ سفر کر کے اوتھے گیا سفر کرن دا خرچہ بھی آیا ہے اودا ٹائم بھی لگا ہے پھر اونے کولوں پیسے بھر کے چیز خریدی ہے وہ چیز منگوان دے چارجز بھی آئے نے وہ بھی انہیں وچ پائے نے اس واسطے ساریاں چیزاں جمع کیتیاں جانتے حضرات عظیم وقاروں نے جائز منافع لے آئے نو سود دے زمرے وچ نہیں لے آندا جا سکدا اور دوسرے نمبر تے جدوں کوئی بندہ تجارت کردا ہے کاروبار کردا ہے وچ نقصان دا خطرہ بھی ہوندا کہ نہیں ہوندا بھی یار کاروبار کر رہے ہیں تجارت کر رہے ہیں نفع بھی ہو سکدا ہے نقصان بھی ہو سکتا ہے لیکن سود حرام اس واسطے کہ سود وچ نقصان دا اندیشہ تے ہے ہی نہیں یہ وچ فائدہ ہی فائدہ ہے کسی بندے نے میں 5 لاکھ روپیہ ادھارا دے دیتا ہے ہر مہینے 1000 روپیہ اتنے سود لایا ہے تو مینوں گھاٹا کدی آ سکدا میرا ہر مہینے ودی جاندا ہے منافع ہی منافع ہے نفع ہی نفع گھاٹا تے ہے ہی نہیں یہ نام ہی سود ہے اللہ توجہ کر دے جانا لہذا تجارت حلال ہے بزنس حلال ہے کاروبار حلال ہے سود حرام ہے حضرات محترم غور کرنا توجہ کر دے جانا تسی کہو گے جی آخر اسلام نے ایڈی سخت سود دی سزا کیوں بیان کیتی ہے آخر اللہ پاک نے سود دے بارے ایڈے سخت لفظ کیوں بولے نے آؤ میں تانوں دساں اسلام جڑا ہے او جناب اس پیسے نو جوڑن نہیں دیندا اسلام پیسے نو جمع نہیں کرن دیندا اسلام چاہندا ہے کہ پیسہ رننگ اندر رہے پیسہ گردش اندر رہے کیویں اسلام کہندا ہے تیرے مال تے زکات فرض ہے زکات دے عشر بھی دے فطرانہ بھی دے اپنے بیوی تے پیسے خرچ کر اپنے بچیاں تے پیسے خرچ کر اسلام پیسے جوڑن نہیں دیندا اسلام چاہندا ہے کہ پیسہ گردش اندر رہے اور او دی گردش دا رخ غریب وال رہنا چاہیدا ہے زکات دیاں گے فائدہ کینوں ہے غریب نو عشر دیاں گے فائدہ کنو غربا مساکین نو فطرانہ دیاں گے فائدہ کنو غریب نو بیوی بچیاں تے خرچ کران گے فائدہ کناں نو جڑے ساڈے ماتحت نے جنہاں نو پالنا ساڈے ذمہ داری انہاں دا فائدہ ہو رہا ہے اسلام چاہندا ہے پیسہ گردش دے اندر رہے تے او دا رخ غریب وال رہے سود دے الٹ کردا ہے سود کہندا ہے پیسہ گردش دے وچ رہے لیکن او دا رخ امیر وال ہونا چاہیدا ہے کیویں ہونا چاہیدا ہے ایک بندہ غریب ہے او دے کول کھ نہیں ایک امیر ہے او دے کول لاکھ ہے ہن غریب گیا امیر کول جا کے کہندا بھائی جان مینوں ضرورت ہے لاکھ روپیہ مینوں دے دے انہیں لاکھ روپیہ دے دیتا نے آکھیا لاکھ روپیہ لے جا لیکن مہینے بعد جدوں مینوں واپس کرنا نال 10000 روپیہ ود بھی دینا ہے یہ کی ہے یہ سود ہے
ہن ویکھو پیسہ گردش اندر آیا، لاکھ روپیہ غریب وال گیا، غریب دا وقتی فائدہ ہویا ہے، پیسہ گردش اندر تے گیا ہے، لیکن فائدہ امیر دا ہویا ہے، نقصان 10,000 دا غریب نو ہو رہا ہے۔ اللہ اللہ اے فرق ہے اسلام اندر تے سود اندر۔ اسلام چاہتا ہے پیسہ گردش وچ رہے، گردش دا رخ غریب وال جاوے، غریب نو فائدہ ہونا چاہیے ہے۔ سود کہندا ہے کہ نہیں نہیں، فائدہ امیر نو ہونا چاہیے ہے، غریب نو ہور نقصان ہونا چاہیے ہے۔ سود کہندا ہے غریب نو ہور غریب تے کنگال کر کے مارو، امیر نو ہور امیر تر بنا دیو۔ اس واسطے اللہ پاک نے سود نو حرام کیتا ہے۔ اللہ اللہ توجہ کر دے جانا، غور کر دے جانا ذرا، اللہ اللہ توجہ کر دے جانا ذرا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیثیں پاک تے غور کرنا۔ ایتھے بندے کہندے نے ویکھو جی ہن تسی کہندے ہو بینک چھڈ دیو، بینکاری نظام سود ہے، ساڈے کول 10 لاکھ روپیہ ہے، گھر تے رکھ نہیں سکتے، خطرہ ہے، ڈکیٹ نہ لے جان، چور نہ لے جان، خطرہ ہے، گھر اندر پیسہ محفوظ نہیں۔ میں کہنا پائی جان نیت تو کر، میں سود تو بچنا ہے، رستہ اللہ پاک بنا دے گا۔ کتنے سمجھدار بندے بیٹھے ہو، میں یار تواڈے کول پوچھنا چاہنا وا 10 لاکھ روپیہ زیادہ قیمتی ہے یا تیری بہن دی عزت زیادہ قیمتی ہے؟ بولو، بہن دی عزت زیادہ قیمتی کہ 10 لاکھ روپیہ؟ عزت زیادہ قیمتی ہے۔ 50 لاکھ روپیہ زیادہ قیمتی ہے یا تیری بیٹی دی عزت زیادہ قیمتی ہے؟ بیٹیاں بہناں گھر اندر رکھ کے بیٹھے ہیں تے پیسے بینک اندر جمع کرا کے سود تے لے آئے نے۔ حضرات عزیز وقار جے تیرے گھر وچ تیری بہن بیٹی دی عزت محفوظ رہ سکتی ہے، پیسہ کیوں نہیں محفوظ رہ سکتا؟ حرام تو بچ جا، وقت تے اودی زکات دے، وقت تے اودی زکات دے، غریباں دا حق نہ ماری، یتیماں دا حق نہ ماری۔ 10 لاکھ کی ہے، 10 کروڑ بھی کر رکھ کے بہ جا، اگر زکات دیتی ہے او دی حفاظت کرنا رب کائنات دی ذمہ داری ہے، او دی حفاظت کرنا میرے رب دی ذمہ داری ہے۔ ایتھے زکات دے کوئی نیڑے نہیں جاندا، غریباں تے خرچ کرن والی بندیاں دے متھے تے تیور پہ جاندے نے، پھر بینک وچ رکھ دیندے نے، پوری پھر نہیں پیندی، پھر سود دی وجہ تو کم ڈاؤن نہیں ہوندا جاندا ہے۔ پیسے دی حفاظت کرنی ہے تے ایویں کر جویں رب العالمین نے دسی ہوئی ہے۔ اللہ پاک فرماندے نے زکات ادا کر۔ زکات دی شرح کنے؟ 100 مگر کنے؟ 2.5 روپیے۔ 100 مگر کنے؟ 2.5 روپیے۔ اللہ پاک فرماندے نے میرے بندے میری دتی توفیق نال، میری دتی طاقت نال، میری عطا کردہ جوانی نال تو میرے رزق وچوں 100 روپیہ کمایا، 2.5 روپے مینوں دے دے، 97.5 تو لے جا، تیرے مال دی حفاظت بھی ہوئے گی، تیرے مال چ برکت بھی ہوئے گی۔ اے کہندا یا اللہ میں 100 کما لیا، تینوں 2.5 بھی نہیں دینے، ڈاکواں نوں سارے دیاں گا، لتر بھی کھاواں گا، بستی بھی کراواں گا۔ وہ وکری گل ہے بھی 100 دے کے تھانے میں کئی ہزار لا دیاں گا، وہ منظور ہے، زکات نہیں دینی۔ اللہ اللہ توجہ کر دے جانا، حضرات محترم غور کر دے جانا۔ سود تو اگر بچنا چاہتے ہو بچیا جا سکتا ہے۔ اے موبائل تے تسی پیسے ایڈوانس لیندے ہو، یہ تو بھی بچیا کرو، یہ سود ہے۔ حضرات عزیز وقار بچنا ہوئے تے بندہ بچ سکتا ہے۔ 2-3 روپے میرے خیال موبائل اندر موجود ہوندے نے، سم اندر میسج آ جاندہ ہے، کمپنی والے کہندے نے تہاڈا بیلنس 15 روپے تو کم رہ گیا، ایزی لوڈ کروا لو ورنہ تانوں سود تے پیسے لینے پین گے۔ الرٹ کر دے کہ نہیں کر دے؟ اور بولو تو صحیح یار، میسج آندا کہ نہیں آندا؟ آپ کا بیلنس 15 روپے سے کم ہے، ایزی لوڈ کرا لو۔ بندے نہیں کراؤندے بیٹھے رہن گے۔ وہ جناب وہ جدو 1 روپے رہ گیا پھر انہوں دا میسج آندا ہے، 2 دفعہ میسج آندا ہے کہ آپ کا بیلنس 15 روپے سے کم رہ گیا، ایزی لوڈ کرا لیں، نہیں کراندا۔ جدو بیلنس بالکل ختم ہو گیا پھر 15 روپے ایڈوانس لے گا، جدو دوبارہ تسی بیلنس کرواؤ گے وہ 17 روپے تواڈے کٹ لین گے، 18 روپے کٹ لین گے، جڑی انہوں نے 2-3 روپے ود اضافی کٹوتی کیتی ہے۔ یہ سود نہیں تے ہور کی؟ تو سود لین والے تو سود دین والا، برابر دا مجرم ہوئے، برابر دا مجرم تو ہے۔ یہ تو بچنا کہو انشاءاللہ، بچو گے نا انشاءاللہ۔ اللہ اللہ توجہ کر دے جانا، آج دے بعد کم از کم جمعے جو انہی پیغام لے جاؤ کہ اس تو تے بچونا۔ اے میں او چیزاں ذکر کر رہے ہیں جنہاں دا تعلق ہر بندے دے نال ہے، ہر بندہ انہاں وچ ملوث ہویا پھردا ہے۔ اللہ اللہ توجہ کر دے جانا، غور کر دے جانا درا۔ سود دیاں میں چند شکلاں تیرے سامنے ذکر کرن، جلدی جلدی گل مکا دیاں۔ قسطاں دا کاروبار یہ بھی سود ہے۔ نبی پاک علیہ السلام فرماندے نے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بیعتین فی بیعتن، اللہ دے نبی فرماندے نے جس چیز دے 2 ریٹ بن جان حرام ہے، جس چیز دے 2 ریٹ بن جان حرام ہے، کیویں بن جان؟ ایک بندہ کہندا جی اے موبائل لو، نقد 50,000 دا، قسطاں تے 70,000 دا، 20,000 روپے
उत्ते सूद लगदा पिया है, बच जा। एक बंदा कहंदा मोबाइल ले जा नकद 50,000 दा, अगर उधार लवेंगा 70,000 दा, 20,000 उत्ते सूद लगदा पिया, ऐसा उधार में जायज नहीं। अगर कीमत दो ना बनल, कीमत एक रवे, नकद भी 50,000 दा, किस्तां ते भी 50,000 दा, फिर बिल्कुल किस्तां जायज ने। अगर नकद भी 50,000 दा, उधार भी 50,000 दा, फिर किस्तां जायज ने। पर एवें कोई करने वास्ते तैयार, जे एवें करन ते किस्तां वाले नूं काहदा फायदा है? क्यों जी? जे एवें करन ते उधार वालियां नूं काहदा फायदा है? अल्लाह अल्लाह तवज्जो करदे जाना, गौर करदे जाना जरा। हज़रात ते दी वकार इस वास्ते किस्तां जायज कोई नहीं। इत्थे हुण बंदे कई नाराज होणगे जिन्हां ने ट्रैक्टर किस्तां ते कढाए होए ने, खादां स्प्रेयां किस्तां ते लईआं होईयां ने। अल्लाह अल्लाह तवज्जो, फिर कहंदे ने जी कारी साहब बरकत नहीं हुंदी। मेरा नजरिया सी कि कणक इन्नी निकलेगी लेकिन वो ते अद्धी भी ना निकले। ओ भाईजान तू खादां पाईयां ते सोत ते स्प्रेयां कीतियां लैके सोत ते ट्रैक्टर विच रखिया ते सोत ते रहिंदे उत्ते चला देते, नमाज एक ना पढ़े, सारिया बगावत सारिया नाफरमानियां मेरे रब दियां हुक्म अदूलियां करके काम सारे नहूसत वाले करके ते लभदा बरकत फिरदा। एवें कितों बरकत लभदी भाईजान? पहले अपना लिबास पाक कर, अपना लुकमा पाक कर, अपनी जेब दा 1-1 रुपया चेक कर, नजर मार ओदे ते कि मैं किते सूद दे विच ते नहीं फसिया होया। अल्लाह अल्लाह तवज्जो कर दे जाना। हज़रात सी वकार इस तो अगले नंबर ते इंश्योरेंस, बीमा पॉलिसी तुहाडे विच ते नहीं कराई होनी किसी ने, सारे नेक लोग बैठे माशाअल्लाह। बीमा पॉलिसी ये बिल्कुल सूद है, बिल्कुल हराम है। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना बिल्कुल भी जायज नहीं। किवें नाजायज है? जेड़ा बंदा इंश्योरेंस करा लैंदा है ओदा रब ते तवक्कल खत्म हो जाता है। गड्डी च बैठा गड्डी चला रहे हैं, बड़ी तेज गड्डी चला रहे हैं, नाल दा बंदा कहंदा यार इस तरह चला किते वज ना जाए, कहंदा वज जावे ते खैर है, इंश्योरेंस कराई हुई है। बंदा बीमार हो गया, कहंदा यार अल्लाह पाक तेनू सेहत देवे, तंदुरुस्ती देवे, बड़ा महंगा इलाज होना, तेनू बीमारी बड़ी वड्डी लगी है। कहंदा ठीक है अल्लाह सेहत देवे लेकिन इलाज दी आपां नू कोई टेंशन नहीं, इंश्योरेंस कराई हुई है, बीमा कराया होया है, पार्टी वाले आपे इलाज करा देणगे। कितनी अजीब गल है यार, बंदे दा रब ते तवक्कल ही नहीं रहा। जे बंदे ने बीमा ना कराया होवे, रब ते तवक्कल हुंदा है, बीमार हो जाए कहंदा अल्लाह वारस है, ते जे बीमा कराया होवे ते फिर कहंदा बीमे वाले वारस ने, आपे इलाज कराणगे, आपां नू काहदी टेंशन। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਹੋਰ ਨੇ हज़रात अज़ीम कर। सब तो पहली चीज़ ते वे अगर किस्तां पूरियां ना होण, बीमे दियां किस्तां बंदे देंदे ने, अगर किस्तां पूरियां ना होण बंदा पहलों ही मर जाए, कंपनी नूं नुकसान है क्योंकि कंपनी ने पैसे पूरे देने ने। एवें गल है या नहीं? एवें गल है या नहीं? मैं पढ़ के आया, मतलब को बंदा समझे कारी साहब ने भी कराया होया, कराया नहीं, मैं तहकीक करके रिसर्च करके आया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बचाया होया। मकसद कहने दा है कि जेड़े बंदे ने किस्तां दित्तियां ने अजे किस्तां पूरियां नहीं होईयां, बंदा पहले मर गया है ते कंपनी वालियां ने तुहानू पैसे पूरे देने ने, ये नुकसान गया कंपनी दे खाते। इस तरह भी सूद है क्योंकि जदों बंदा लैन देन करदा है नुकसान ते नफा बराबर हुंदा है, सारा नुकसान कंपनी दे खाते पै गया, तुहानू नफा ही नफा आ गया, सारे पैसे पूरे मिल गए, जेड़े तुसीं हजे दिते ही नहीं, जड़ियां किस्तां हजे दित्तियां ही नहीं, पैसे वो भी लभ गए, इहदा नाम सूद है। ते अगर तुसीं सारियां किस्तां पूरियां कर दित्तियां ने, सारियां किस्तां पूरियां कर दित्तियां ने, फिर तुहाडे मरण तो बाद तुहानू पैसे वध मिलणगे, उत्ते सूद लग के मिलेगा, ये भी हराम ते भी नाजायज है। और दूसरे नंबर ते एक गल होर भी याद रखिया, जे बीमा करवाने वाला अगर कोई बंदा बैठा है, जेड़ा बंदा बीमा पॉलिसी करदा है वो शरीयत दे पूरे कानून दा मजाक उड़ा देंदा है। जेड़े बंदे ने बीमा कराया हुंदा है वो जदों मर जांदा है, इस्लाम कहंदा है ओदी वरासत, ओदा तरका, ओदा जायदाद सारी औलाद अंदर बराबर तकसीम किया जाएगा। लेकिन बीमे वाला बंदा बीमे दी रकम तकसीम वास्ते एक बंदे नूं नामजद करके खास करके जांदा है कि पैसे इन्हों मिलणगे, उन्हें पढ़ के वरासत की सारी तकसीम ही खराब करके रख देती है, ये सारा कानून ही गलत करके रख देता है, इस वास्ते भी हराम है। अगे तीसरे नंबर ते इनामी बांड, लकी कमेटी, सुने नाम के नहीं सुने? इनामी बांड निकल आया जी, मेरा नंबर लग गया जी, मेरी लकी कमेटी निकल आई है। हज़रात मोहतरम में वाज़े हराम है। अल्लाह पाक ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिजसुम मिन अमलिश शैतानि फजतनिबूहु फजतनिबूहु। इन्ने सारे बंदे बैठे ने, 10-10 हज़ार सारे ने पाया है, ते सारे पैसे इकट्ठे करके इको बंदा ले गया। जुआ नहीं तो और की, और जुआ किनू कहंदे ने, कोई समझावे बंदा मैनू। भी बंदे 15 बैठे सन, 10-10 हज़ार सारिया ने पाया, बाकी सारे हथ मलते रह गए, पैसे लैके इको बंदा निकल गया। एक ही जी नामी बांड है, एक ही लकी कमेटी, और जुआ पाई जान।
اللہ دا قرآن کہہ رہے ہیں حرام ہے بچ جاؤ. اللہ اللہ توجہ کر دے جانا. اس تو نمبر تے آخری چیز تے غور کرنا, میں گل مکان لگا. کمی پیشی دے نال پیسیاں دی تبدیلی کرنا یہ بھی حرام ہے. دو طریقے جائز نے. 1000 روپے تسی لے کے گیا یار دا چینج دے دیو, انہیں 1000 واپس تانوں چینج دے دیتا, بالکل ٹھیک ہے, درست ہے, کوئی حرج نہیں. حضرات محترم سعودیہ چو بندہ آیا ہے, ایک ملک دی کرنسی دوسرے ملک نال چینج کروانی ہے, بالکل مساوات تے برابری دے نال, کمی پیشی نہیں, یہ بھی جائز ہے. اوتھوں بندہ ریال لے آیا ہے, لیا کے پاکستان دی کرنسی دے نال چینج کروا لے, لیکن برابر رہ, کمی زیادتی نہیں ہوئی, یہ بھی جائز نے. تے پھر نجائز کی ہے, بندہ لے کے گیا ہے 10 روپے والے 10 نوٹ نے, تے کنے ہو گئے, ریاضی روزی بھی ہوندی کہ کوئی نہیں, 10 روپیے والے 10 نوٹ نے تے کنے ہو گئے, 100 روپیہ ہو گیا. 100 روپیہ لے کے گیا, پھٹے پرانے نوٹ نے, بینک اندر گیا, 110 روپیے پرانے دیتے نے تے 100 نویں کڑکنے نوٹ لے لینے, سود ہے, یہ حرام ہے. پرانے نوٹ دے کے نویں لینا تے پرانے ود دے کے نویں گھٹ لینا, یہ سود ہے, یہ حرام ہے بھائی جانے, بھی حرام ہے. اللہ اللہ توجہ کر دے جانا. اللہ اللہ چند ایک صورتیں میں تیرے سامنے ذکر کر دیتی ہیں. اللہ اللہ توجہ کرنا. بینک اندر جڑا سیونگ اکاؤنٹ کھلایا جاندہ ہے وہ بھی سود ہے. کرنٹ اکاؤنٹ, دو قسم دے اکاؤنٹ ہوندے نے بینک اندر, ایک سیونگ اکاؤنٹ ہوندا ہے, ایک کرنٹ اکاؤنٹ ہوندا ہے. کرنٹ اکاؤنٹ دے کچھ علماء نے اجازت دیتی ہے, لیکن سیونگ اکاؤنٹ بالاتفاق سود ہے, ادھر تو بچنا چاہیے. اللہ اللہ توجہ کرنا. میں جو پڑھ کے سارا خلاصہ کڈیا, نتیجہ کڈیا ہے, میں یہی کڈیا ہے کہ جتھوں تک ہوئے بندے نو بچنا چاہیے ہے. ایویں ہی ہے جویں بندہ گندے نالے دے کولوں گزرے, تھوڑے بہتے بھی چھٹے پہ گئے, بندہ گناہ دی سد اندر تے آ گیا, تو بندہ چلا گیا کسے نہ کسے طریقے نال ملوث ہو گیا, وچ سود دیاں چھٹاں پہ جان گیاں. جتھوں تک بچیا جا سکدا ہے بچو, کیونکہ اللہ دا قرآن کہندا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ وإن تبتم فلکم رؤوس اموالکم لا تظلمون ولا تظلمون. اللہ پاک دی بارگاہ اندر دعا ہے, اللہ حلال کمان دی, حلال کھان دی, اور حلال ہی اپنی اولاد نو کھلان دی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.